ٹریٹمنٹ ہے سن ٹیننگ کے لیے بھی زبردست ہے. آپ اس کو فیشل میں کلیننگ میں بھی استعمال کر سکتے ہیں, نائٹ میں ڈے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو جلدی سے اس کو بناتے ہیں کہ کس طریقے سے بنانا ہے. سب سے پہلے ایک وٹامن ڈی کا کیپسول آپ نے لے لیں. آپ کو پتا یہ میڈیکل اسٹور سے مل جائے گا. آپ 400 ایم جی کا کیپسول لیں یا 600 ایم جی کا, اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. ایک کیپسول آپ نے لینا ہے. اب نیکسٹ ہم نے اس میں کیا کیا بنانا ہے بہت توجہ کے ساتھ آپ نے دیکھنا ہے. تو بہت ہیلپ فل ویڈیو رہے گی آپ کے لیے. اس کے بعد ہم اس میں ایک چمچ ایلو ویرا جیل کا ملائیں گے. اگر آپ فریش ایلو ویرا جیل کے استعمال کریں گے تو وہ بھی آپ کی 15 دن تک چل جائے گی, اور اگر آپ ریڈ میڈ ایلو ویرا جیل کے استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کا مہینہ ڈیڑھ مہینہ سارے کے ساتھ آپ اس کو اسٹور کر سکتے ہیں اور استعمال کر سکتے ہیں. تھرڈ ہم اس میں ملائیں گے بادام کا تیل. آپ بادام کا تیل ہی استعمال کریں کیونکہ یہ آئلی اسکن کے لیے زبردست ہے. اس آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ بادام کا استعمال کریں, نہیں تو آپ اس میں بادام کا تیل سے استعمال کریں گے. ہر طرح کی اسکن کے لیے بہت زبردست ہوگا. آپ اب نیکسٹ ہم اس میں ملائیں گے گلاب کا رس یعنی روز واٹر. ایک چمچ میں گلاب کا رس دوں گی. اگر آپ اس کو تھوڑا اور پتلا کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس میں 2 چمچ گلاب کا رس بھی ملا سکتے ہیں, کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. میں اس کو تھوڑا جیل کی شکل میں رکھوں گی, آپ کے سامنے اس کو بنائیں گے. اور لاسٹ میں ہم اس میں ملائیں گے گریسٹرنگ. یہ آپ کو میڈیکل اسٹور سے مل جائے گی بہت آسانی کے ساتھ. ایک چمچ آپ نے اس میں گریسٹرنگ کا ملا دینا. جب تک میں اس کو ملا کے اچھی طرح سے مکس کرتی ہوں, جو ایسے دوست ہیں پہلی دفعہ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں یا فرسٹ ٹائم چینل پہ آئے ہیں, تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ڈیلی یہاں پہ اپلوڈ ہونے کی نئی ویڈیو کا آپ کو میسج مل سکے اور آپ میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھ سکیں. اس طرح سے آپ نے اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے. جیسے آپ اس کو مکس کرتے جائیں گے یہ کریم کی شکل میں آتا جائے گا. آپ کی اسکن پر اگر ایکنے کا پرابلم ہے تب بھی آپ اس کریم کو استعمال کر سکتے ہیں, کیونکہ اس میں ایلو ویرا جیل اور روز واٹر ہے, جس کی وجہ سے آپ کی اسکن پر جو پمپل ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اس کو بوائز بھی استعمال کر سکتے ہیں, اس سے کوئی بھی نقصان نہیں ہے. جیسا کہ میں ویڈیو کے اسٹارٹ میں بتا چکی ہوں کہ یہ ہر طرح کی اسکن کو سوٹ کرے گا. اس سے آپ کی اسکن کو بہت اچھے فائدے ملیں گے. آپ کی اسکن ایک دم سے اسپاٹلیس ہو جائے گی, اور آپ صرف 3 نائٹ کے استعمال سے 3 دن کے استعمال سے دیکھیں گے کہ آپ کی اسکن پر بہت اچھا سا گلو آئے گا اور بہت اچھی وائٹنگ بھی آئے گی. اس کے ساتھ ہی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اسے اپنے فرینڈس کے ساتھ لازمی شیئر کیا کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے. آپ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولا کریں. اب اس کو بتا دیتے ہیں کہ آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے. آپ اس کو فریج کے باہر اپنے روم ٹیمپریچر پہ بھی 30 دن تک آسانی سے اسٹور کر سکتے ہیں. یہ بالکل بھی خراب نہیں ہوگا. اس کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے, آپ ڈے میں بھی اگر استعمال کرنا چاہیں تو اسی طرح سے اپنے چہرے کو دھو کے اپنے چہرے کے اوپر بالکل کریم کی طرح آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے. لیکن اس کی کوانٹٹی بالکل تھوڑی سی ہوتی ہے. آپ نے اس کی اپنے چہرے کے اوپر اپلائی کر کے اچھی طرح سے 1 منٹ تک مساج کرنا ہے ہلکے ہاتھ سے, تاکہ اسکن کے اندر جذب ہو جائے. روز واٹر کی وجہ سے آپ بالکل بھی چپچپاہٹ محسوس نہیں کرے گی. آپ کی اسکن میں اچھی طرح سے 1 منٹ کے بعد ہی جذب ہو جائے گی, اور آپ کی اسکن کے اوپر جتنی ہے ڈرائنس ہے ڈالنس ہے تمام کی تمام ختم ہو جائے گی. تو آپ کی اسکن جو سبزی بھی کالی بھی ہو جاتی ہے, اس سیرم کے استعمال سے آپ کو اس کا فائدہ ملے گا اور آپ کی اسکن ڈرائی نہیں ہوگی. تو یہ آپ کا سیرم بالکل تیار ہے. اس کو آپ آسانی کے ساتھ اسٹور کر سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. کسی بھی اسکن کے اوپر یہ افیکٹو ہے, اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. جب تک میں ہماری ویڈیو ختم ہو چکی ہے, چلیں گے آج کے لیسن کی طرف, جس میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ صلاۃ التوبہ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے. کہ بعض اوقات ہم سے کوئی ایسا گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو ہم ایسا سوچتے ہیں کہ شاید اس کی معافی نہیں ہے. ایسا بالکل نہیں سوچنا چاہیے, کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے پھر وہ اچھی طرح سے وضو کرے اور اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھے اور پھر اللہ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف کر دیتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو معاف کر دیتا ہے. ہمیں دل سے معافی مانگنی چاہیے, دل سے توبہ کرنی چاہیے, اور اپنی غلطیوں کی لازمی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ کسی کو بھی جو ہے وہ ہمیں گناہ کرنے کی توفیق یا ہمت نہیں دے. اپنے ڈیر سارا خیال رکھیے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ